مسلم لیگ نون کے صدر اور قومی اسمبلی کے قائد حزب اختلاف شہباز شریف سے میڈیکل ٹیم کی ملاقات. ڈاکٹروں نے شہباز شریف کی میڈیکل رپورٹ پر تبادلہ خیال کیا. بڑی آنت کی دیوار معمول سے بڑھنے اور پھیلاؤ پر ڈاکٹروں کا اظہار تشویش. رپورٹ میں شہباز شریف کے سینے میں گلٹیوں کا انکشاف کیا گیا ہے. ڈاکٹروں نے نیب کو ہدایت کی ہے کہ ہر ہجوم جگہوں پر کینسر کے مریض کو رکھنا محفوظ نہیں. شہباز شریف کو کھلی ہوا اور سورج کی روشنی والی جگہ پر رکھا جائے. صدر 25 نیوز لاہور.